داتا صاحب فرماتے ہیں توبہ کر اور اس طرح کی کر کے آج کے بعد تو گناہ کے قریب نہ جائے. پھر فرماتے ہیں تجھے میرے نبی پاک کی اس حدیث کا فیض ملے گا کہ رسول پاک نے فرمایا توبہ کرنے والا تو اس طرح ہو گیا کہ اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں. اور پھر داتا صاحب نے حدیث لکھی ہے. داتا صاحب فرماتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ حضور بتلائیے. داتا صاحب فرماتے ہیں میں نے اپنے نبی کی حدیث سنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند نوجوان کی توبہ ہے. چڑھتی جوانی ہو، طاقت ہو، گناہ کرنے کی پوری قوت ہو، پھر بھی وہ توبہ کرے تو میرے مالک کو سب سے زیادہ یہ چیز پسند ہے.